أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آيات نمبر 87 کا ترجمہ. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب عنایت کی. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب عنایت کی. وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلَ اور ان کے پیچھے یکے بعد دیگرے پیغمبر بھیجتے رہے. وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلَّ اور ان کے پیچھے یکے بعد دیگرے پیغمبر بھیجتے رہے. وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ اور عیسیٰ ابن مریم کو کھلے نشانات بخشے. وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ اور عیسیٰ ابن مریم کو کھلے نشانات بخشے. وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ اور روح القدس یعنی جبرائیل علیہ السلام سے ان کو مدد دی. وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ اور روح القدس یعنی جبرائیل علیہ السلام سے ان کو مدد دی. أَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَى أَنفُسُكُمَا اور جب کوئی پیغمبر تمہارے پاس ایسی باتیں لے کر آ جائے جن کو تمہارا جی نہیں چاہتا تھا. أَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَى أَنفُسُكُمْ اور جب کوئی پیغمبر تمہارے پاس ایسی باتیں لے کر آ جائے جن کو تمہارا جی نہیں چاہتا تھا. أَسْتَكْبَرْتُمْ فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ تو تم سرکش ہو جاتے رہے اور ایک گروہ انبیاء علیہ السلام کو تو جھٹلاتے رہے. استکبرتم ففریقا کذبتم تو تم سرکش ہو جاتے رہے اور ایک گروہ انبیاء علیہ السلام کو تو جھٹلاتے رہے. وفریقا تقتلون اور ایک گروہ کو قتل کرتے رہے. وفریقا تقتلون اور ایک گروہ کو قتل کرتے رہے. استغفر اللہ.